کو دکھلاو مارا یا بچاو دنیا کو دکھلاو مارا یا بچاو پوری کرا تم رشتہ حسینی پوری کرا تم رشتہ حسینی And what does Narendra Modi think that 180 million Muslims of India are thinking right now? Aren't they watching these Kashmiris stuck inside like in, for 55 days they've been stuck in? Aren't they watching? And when a nuclear armed country fights to the end, it will have consequences far beyond the borders. It will have consequences for the world, which is why I repeat, I'm here. Imran Khan, kadam bada. Hum tumhare saath hai. Imran Khan, kadam bada. Hum tumhare saath hai. Aapko kya hai, Imran? نے یہاں پہ پروٹیسٹ نکالا تھا یہ ہم اپنا حق مانگ رہے ہیں ہندوستان سے تو اس پروٹیسٹ کا خالی یہ مقصد تھا کہ عمران صاحب نے جو ہمارے جو حمایت کی ہے یہاں پہ ہماری کشمیریوں کی بات کی ہے کشمیریوں کے حق کے بارے میں کہا ہے تو ہم اس کے ساتھ ہیں ہم ہندوستان سے جو جبری قبضہ انہوں نے یہاں پہ کر رکھا ہے ہم اس سے آزادی چاہتے ہیں یہ ہمارا بیسک رائٹ ہے ہمارا کہ رائٹ ٹو اسپیچ فنڈامنٹل رائٹ ہے ہمارا تو ہم یہی چاہتے ہیں کہ انڈیا ہمیں آزاد کرے دل سے دبنے والے اے آسمان نہیں ہے ہم